बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में अचानक रेड अलर्ट की सूरत हाल की खबर सामने आई है। बोल न्यूज़ ने यह खबर नशर की है कि पूरे इस्लामाबाद में तमाम थानों की पुलिस को मुकम्मल तौर पर तैयार रहने की हिदायत कर दी गई है, अपनी नफरी पूरी करने की हिदायत कर दी गई है। राइट पुलिस को भी एक्टिव कर दिया गया है, रेड अलर्ट कर दिया गया है और 1000 पुलिस एहलकार भी कहा है कि बिल्कुल हर वक्त तैयार रहे। उनको शेल्स भी फराहम कर दिए गए हैं और किसी भी सूरत हाल से निपटने के लिए अब पुलिस को तैयार रहने की हिदायत की गई है। इसके साथ साथ मैं आपको बताऊं कि अभी जिस वक्त मैं वीडियो बना रहा हूं, दोपहर के वक्त एक और खबर यह सामने आई और एक निहायत ही अहम रिपोर्टर ने यह चीज़ शेयर की है, बल्कि वीडियो भी उन्होंने शेयर किया ट्विटर पर। और इमरान भट्टी उन्होंने कहा है कि पुलिस की बख्तरबंद गाड़ी की जमान पार्क एंट्री, हम इमरान खान की सिक्योरिटी के लिए आए हैं, इमरान खान को गिरफ्तार करने नहीं। पुलिस का मौक़िफ़। कुछ देर रुकने के बाद पुलिस एहलकार बख्तरबंद गाड़ी को लेकर रवाना हो गए। अब यह बख्तरबंद गाड़ी अक्सर इसलिए भी इस्तेमाल होती है कि जो बहुत कोई हाई प्रोफाइल मुल्जिम होता है, कोई बड़ी अहम शख्सियत होती है, उसको गिरफ्तार करके ले जाने के लिए इस्तेमाल होती है, क्योंकि इससे वो बिल्कुल बाहर निकलना या ये कहें कि किसी के लिए देखना भी उनके मुमकिन नहीं होता। तो इस तरह से हमने पहले भी देखा, हाई प्रोफाइल जो केसेस हैं उनमें गिरफ्तारी के लिए ये बख्तरबंद गाड़ी का भी इस्तेमाल किया जाता है। इसके साथ साथ जो इस वक्त पीडीएम के हामी चैनल्स हैं, वहाँ से मुसलसल ये खबरें चल रही हैं कि जी इमरान खान को गिरफ्तार किया जा सकता है, अगले 24 घंटों में या आज के दिन में गिरफ्तार किया जा सकता है। ये तक कहा जा रहा है कि इस्लामाबाद पुलिस अब भी मौजूद है लाहौर में और मीटिंग्स हुई हैं इस्लामाबाद पुलिस की पंजाब पुलिस के साथ कि किस तरह से इमरान खान की गिरफ्तारी को अमल में लाया जाए, क्या किया जाए। लोगों की बहुत बड़ी तादाद है, किस तरह से इमरान खान को गिरफ्तार किया जा सकता है। इसीलिए शुकूक व शुबात जन्म ले रहे हैं कि बख्तरबंद गाड़ी भी इसीलिए शायद आई थी सूरत हाल को देखने के लिए। अब ये बात बड़ी क्लियर है कि राना सनाउल्लाह, वफाकी हुकूमत, वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह, मरियम नवाज साहिबा, ये सब लोग हर सूरत इमरान खान की गिरफ्तारी चाहते हैं। खासतौर पर तोशा खाना का मामला सामने आने के बाद बहुत ज्यादा दबाव में है, मकबूलियत बिल्कुल ही अब मलिया मेट हो चुकी है, साख तबाह हो चुकी है और अब ये हर सूरत इमरान खान को चाहते हैं कि जी वो सियासत में ना हो, वो नहीं होगा तभी इलेक्शन की तरफ जाया जाएगा, क्योंकि अब इलेक्शन की तरफ तेजी से बढ़ा जा रहा है, मामलात आगे बढ़ रहे हैं। हत्ता कि अभी देखें तहरीक इंसाफ ने खत भी लिखा है लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को कि रजिस्ट्रार को इस हवाले से आगाह किया जाए कि जो जुडिशियल ऑफिसर्स हैं वो मुहैया किए जाएं। चूंकि ब्यूरोक्रेसी से इलेक्शन कमीशन ले रहा है तो वहां पर बहुत से करप्ट लोग, जो चूंकि पंजाब की ब्यूरोक्रेसी बहुत ज्यादा इन्फ्लुएंस्ड है कई दिहाइयों की वजह से नून लीग से, तो लिहाजा इसलिए वो भी दरखास्त दे रहे हैं। अभी जो लाहौर में हमने मंजर देखा है, जितनी बड़ी रैली इमरान खान ने निकाल दी, उसने भी माहौल बदल कर रख दिया है। इसी वजह से परेशानी यह है कि जिस तरह लाहौर में लोग निकले हैं, इस्लामाबाद में भी देखा जब इमरान खान साहब की पेशी थी तो उस वक्त भी ये माहौल बन गया था गिरफ्तारी का, तो उस वक्त भी सोचा जा रहा था। फिर राना सनाउल्लाह साहब इस तरह की स्टेटमेंट्स दे चुके हैं कि जैसे ही इस्लामाबाद आएंगे इनको गिरफ्तार किया जाएगा। तो इस्लामाबाद आने का इंतजार कर रहे हैं, क्योंकि पंजाब पुलिस में से कई अफसरान ने गैर कानूनी इक़दामात से इनकार किया, लोगों पर तशद्दुद करने से इनकार किया। यह मामला भी सामने आया था। अब ये भी रिपोर्टर्स बता रहे हैं कि इमरान खान साहब को इस्लामाबाद में गिरफ्तार अगर किया जाता है, क्योंकि ये सोच है, तो उसके बाद लोगों का रद्द-ए-अमल पता नहीं क्या होगा, इसलिए तैयारी का कहा जा रहा है, लग ये रहा है। और इससे पहले कल के दिन में एक ही दिन में 2 नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी हासिल किए पुलिस ने, इस्लामाबाद पुलिस ने, और उसके बाद कहा गया, खबरें चलवाई गई जो हेलीकॉप्टर के जरिए आ रहे हैं इमरान खान को गिरफ्तार करने फौरी तौर पर। पाकिस्तान की तारीख में कभी ये नहीं हुआ। ऐसे पता नहीं कोई शायद दहशतगर्द है जो बाहर भाग जाएगा, पता नहीं क्या हो जाएगा, उसको फौरी तौर पर जाकर हेलीकॉप्टर के जरिए पकड़ना है। कभी इस्लामाबाद पुलिस ने फुर्ती नहीं दिखाई, लेकिन फिर खुद ही खबर वापस ले ली गई, नहीं जी ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन ये खबरें जरूर है कि जी इस्लामाबाद पुलिस अब भी लाहौर में है और इमरान खान को गिरफ्तार करना चाहती है। मगर ये जो 2 नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी हुए थे, उनमें से एक सेशन कोर्ट ने 16 मार्च तक के लिए मनसूख किया है, जो जज हिरासा केस है उसमें। और लेकिन अब 78 केसेस हैं इमरान खान साहब के खिलाफ, रोज एक केस बना दिया जाता है। जिस तरह जिले शाह की शहादत के हवाले से भी इमरान खान साहब पर एक और मुकदमा बना दिया गया, दीगर लोगों को भी शामिल किया गया। पहले जो FIR काटी गई थी उसमें इमरान खान साहब का नाम था, फिर IG साहब ने खुद कहा कि जी हमें तो पता नहीं था, उस वक्त सूरत हाल ऐसी थी इसलिए इमरान खान का नाम दे दिया, हमें बाद में पता चला कि यह हादसा है। लेकिन अब हादसे का पता भी लग गया तो उसके बाद फिर इमरान खान को एक और पर्चे में नामजद कर दिया गया है कि उन्होंने ये बात छुपाई। अब फवाद चौधरी ने ARY पर काशिफ अब्बासी साहब से बात करते हुए बात कही है कि हमने खुद इनके वालिदैन
والدین کو بھی پیغام بھجوایا اور جتنے بھی لوگ ہمارے اٹھائے گئے ان کو پیغام بھجوا دیا کہ پولیس جو کہتی ہے آپ مان جائیں, جو کہتی ہے آپ وہ بیان دے دیں, تشدد مت سہیں, تشدد کی کوئی فائدہ نہیں ہے. اور اب سب کو پتا ہے کہ پولیس کے آگے جو بیان دیا ہو اس کی کوئی قانونی حیثیت ہی نہیں ہوتی. اس لیے آپ دیکھیے کہ جتنی بھی ویڈیوز آئی ہیں تحریک انصاف کے کارکن بس آرام سے بات کر رہے ہیں, بول رہے ہیں, جو پولیس ان کو بتا رہی ہے پتہ ہے کہ وہ خوفزدہ ہیں, وہ بات کر رہے ہیں. اسی طرح اب والدین کے انٹرویوز کروائے جا رہے ہیں, بار بار کروائے جا رہے ہیں. تو اس پر یہ بھی فواد چودھری نے کہا کہ جی پیغامات یہ دیے گئے ہیں کہ جی پولیس کی طرف سے بھی, کہ بلکہ اعلیٰ افسران کی طرف سے فواد چودھری نے آئی جی کو کوٹ کیا ہے کہ بھئی یہ دیکھ لیں آپ کا بیٹا جو ہے, ایک بیٹا وہ بہت زیادہ باتیں کر رہا ہے کہ جی کوئی آفر نہیں کی تحریک انصاف نے, ہمیں بھی پتہ ہے, ہمیں بھی عقل اور سمجھ آیا کہ اس کو تشدد سے شہید کیا گیا ہے, یہ ایکسیڈنٹ نہیں تھا, تو اس کو سمجھا لیں, یہ بھی ادھر ادھر نہ ہو جائے اس طرح کی بات. تو اب اس لیے پیرنٹس کو ڈسکس ہی نہ کریں, وہ بیچارے پہلی بہت زیادہ ٹراما میں ہیں. اور اگر آپ یہ دیکھیں تو ارشد شریف شہید کے حوالے سے جب ان کو شہید کیا گیا تو اس کے بعد بھی کچھ ایسی صورتحال تھی, کیونکہ جویریہ صدیق ارشد شریف صاحب کی بیوہ, وہ یہ کہتی ہیں کہ ہمارے ساتھ بھی ہوا, ارشد کے قتل کے بعد ہمارے گھر میں تعزیت کرنے والوں کا بہت رش تھا, ہمیں بھی کہا گیا ضرور اس میں تحریک انصاف ملوث ہوگی. ارشد پشاور سے گئے تھے اور ارشد تو چلا گیا, اپنے دیگر گھر والوں کی طرف دیکھیں, عدت میں چپ رہیں, میں نے کہا دعا کے لیے آئے ہیں, دعا کریں, الزامات مت عائد کریں. تو یہ وہ فواد چودھری صاحب کا کلپ جو کاشف باسی صاحب کے ساتھ ہے اس کو ساتھ لگاتے ہوئے یہ بات کر رہی ہیں کہ یہ ہمارے ساتھ بھی ہوا, تو وہ اس کو سیکنڈ کر رہی ہیں, ایک طرح سے اس کی تائید کر رہی ہیں کہ یہ ہوتا ہے. اور اس کے ساتھ آپ دیکھیے جو میں بتا رہا ہوں کہ الیکشنز کی طرف چونکہ معاملات جا رہے ہیں, اب وفاقی حکومت پر پریشر ہے, وہ بلدیاتی الیکشن اسلام آباد کو ان سے بھاگ رہی تھی. اب صدر نے بھی بلایا ہے خیبر پختونخوا کے گورنر کو اور ملاقات میں کہا ہے کہ آپ چونکہ سپریم کورٹ کا آرڈر ہے, بہت دیر کر رہے ہیں, 2 ہفتے گزر گئے ہیں, تو الیکشن کی تاریخ دیں, یہ صدر نے بھی پیغام دے دیا ہے. تو چونکہ اب معاملات اس طرف جا رہے ہیں, وفاقی حکومت بڑے پریشر میں ہے, تو وہ ہر صورت الیکشن سے پہلے عمران خان کو گرفتار کرنا ہے. یہ وعدے ہو چکے ہیں, یہ پلان ہو چکا ہے. مریم صاحبہ کی خواہش یہ ہے, آپ دیکھ چکے ہیں بار بار وہ کہتی ہیں کہ پہلے احتساب ہوگا پھر الیکشن, پہلے عمران خان کا کچھ کریں گے پھر الیکشن ہوں گے. یہ نہیں ہو سکتا, لاڈلے کے لیے اس طرح نہیں ہو سکتا. ابھی عارف حمید بھٹی صاحب نے بھی یہ خبر دی کہ مریم نواز نے انتظامیہ کی کلاس لی ہے. سب رکاوٹیں لگانے کے باوجود اب عمران خان تک لوگ کیسے پہنچ گئے, عوام کیسے پہنچ گئے, اداروں کو بھی سمجھ آ گئی ہے اب مائنس عمران خان ممکن نہیں, ساتھ ہی چلنا ہوگا. تو اسی وجہ سے اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ تیزی آ رہی ہے کہ کس طرح سے عمران خان کو گرفتار کیا جائے. اسلام آباد میں ریڈ الرٹ کیا گیا ہے, اور پہلے بھی دیکھا کتنا ظلم و ستم ہوا, کتنی شیلنگ ہوئی اسلام آباد میں. اور اب پنجاب کا میں نے آپ کو بتا دیا کہ یہاں پر کچھ پولیس افسران کو تبادلے کیے گئے, رینجرز کو بلانا پڑا کیونکہ کچھ افسران نے انکار کر دیا کہ جی ہم اور مزید ظلم نہیں کر سکتے, مزید اس طرح سے نہیں کر سکتے. پھر آپ دیکھیں وفاقی حکومت پر ایک اور پریشر IMF کا, وہ معاملات اب بھی تک نہیں ہو سکے. اب جو لیٹسٹ خبر ہے وہ یہ ہے کہ جی $6 ارب کا کہا گیا ہے کہ وہ دوست ممالک جو ہیں وہ کہہ دیں. تو اسحاق ڈار اب یہ کہہ رہے ہیں کہ ہاں جی کچھ ممالک نے کہہ دیا ہے, $3-4 ارب کا کہہ دیا ہے, $2-3 ارب کا اور انتظام کرنا ہے. وہ ان سے نہیں ہو پا رہا, IMF کی ڈیل آگے نہیں بڑھ رہی اور اس سے ڈیفالٹ کا خطرہ بڑھتا چلا جا رہا ہے کیونکہ آگے قرضے بھی واپس کرنے ہیں. اب صورتحال اس طرح سے بنتی نظر آ رہی ہے کہ جتنے بھی اقدامات کیے گئے وفاقی حکومت کی طرف سے, جو بھی جال بچھائے گئے, وہ ناکام ہوتے چلے جا رہے ہیں. اب آخری جو وار ہے وہ یہ ہے کہ کسی طرح سے عمران خان گرفتار کیا جائے. یہ خبر بھی سامنے آئی ہے کہ جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی کے خلاف جس طرح سے سپریم جوڈیشل کونسل میں درخواستیں دی جا رہی ہیں, جو بھی کیا جا رہا ہے, تو وہ تمام الزامات بھی بے بنیاد قرار دیے گئے ہیں خاندانی ذرائع کی طرف سے. اور انہوں نے بتا دیا ہے کہ کس طرح وہ جا رہے تھے اپنے پوتے کے ساتھ گاڑی میں, کالے شیشوں کی گاڑی تھی, پولیس والے نے روکا, اس کو بتایا بھی گیا, تعارف بھی کرایا گیا, لیکن اس سے بدتمیزی کی, ویڈیو بنانے لگ گیا. پھر اس پر جناب اعلیٰ پولیس افسران سے رابطہ کیا گیا, وہ بھی آئے. پھر سیکٹری آئے پرویز الہی صاحب کے, وہ بھٹی صاحب, اور پھر وہ ان سے کوئی بات چیت ہوئی تو وہ فون کو کٹ پیسٹ کیا گیا ہے, اور بعد میں الگ کوئی بات پرویز الہی کے اپنے وکلاء سے ہوئی ہو, ان دونوں کو ایسے جوڑا گیا ہے جیسے کوئی معاملہ تھا. پھر یہ بھی بتایا گیا کہ وہ بیٹی کی فیس جو ہے, جو ان کو تنخواہ ملتی ہے بطور جج, اس اکاؤنٹ سے وہ بھیجتے رہے, تو الزامات غلط لگائے گئے ہیں. تو یہ سارا کچھ جو ہے انفولڈ ہوتا چلا جا رہا ہے. لیکن اسلام آباد پولیس کو ٹاسک صرف اور صرف یہ دیا گیا ہے عمران خان اور تحریک انصاف, عمران خان تحریک انصاف. اسلام آباد میں آپ اندازہ لگائیں کہ انسداد دہشت گردی کی عدالت میں جتنے کیسز ہیں وہ سارے ایسے لگتے ہیں صرف تحریک انصاف کے ہیں. پوری لسٹ میں تحریک انصاف نظر آتی ہے, یعنی اور کوئی دہشت گردی نہیں ہے, صرف تحریک انصاف میں ہی ہے. یعنی ایک جماعت کو ٹارگٹ کر دیا گیا ہے. یہ دہشت گردی کے قوانین کا بھی مذاق نظر آتا ہے. ساری توجہ انتظامیہ کی, پولیس کی, انسداد دہشت گردی کا جتنا اپریٹس ہے, عدالتیں, سب کی توجہ تحریک انصاف کی طرف کر دی گئی ہے. اور
کیا خبریں آ رہی ہیں کہ اسٹریٹ کرائمز اسلام آباد میں بڑھتے چلے جا رہے ہیں. اب دیکھیے کتنے افسوس کی بات ہے کہ اسلام آباد سیکٹر G13 میں گھر کے باہر فیملی کے ہمراہ واک کرنے والا 21 سالہ نوجوان ڈکیتی میں مزاحمت کا قتل. ڈاکو نے حسنین کو بہن، بھانجے اور بھانجی کے سامنے فائرنگ کر کے قتل کیا اور بائک پر فرار ہو گئے. وفاقی دارالحکومت میں اسٹریٹ کرائم بڑھ گیا. پولیس کی کارکردگی پر سوالیہ نشان. اویس یوسف زئی جو جرنلسٹ ہیں، جیو نیوز سے وابستہ ہیں، کورٹ رپورٹر ہیں، ممبر نیشنل پریس کلب ہیں، ایکس پریزیڈنٹ اسلام آباد ہائی کورٹ جرنلسٹ ایسوسی ایشن ہیں، انہوں نے یہ خبر دی ہے. تو آپ اندازہ لگائیں کہ اسٹریٹ کرائمز کس طرف جا رہے ہیں اور اسلام آباد پولیس کو کس کام پر لگایا گیا ہے. اس لیے پھر آپ دیکھیے کہ ریڈ الرٹ بھی کس لیے ہے، جو پتہ چل رہا ہے کہ جی عمران خان کے لیے، اس کی گرفتاری کے لیے ہے. عوام کا کسی کو کوئی خیال نہیں، پاکستان کا کسی کو خیال نہیں، صرف اور صرف توجہ عمران خان پر ہے. اپنی رائے کا اظہار اس حوالے سے ضرور کیجیے گا. اللہ حافظ.